ہر ایک آشیانہ امامِ
زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ شہدی کے وارث خدا کے سپاہی ہے مقتل میں مظلوم کی بے گناہی، عطا کیجئے جذبہ فاتحانہ امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ ہمیں کاش تربت میں جانے سے پہلے تمہیں دیکھ لے موت آنے سے پہلے، بھلا زندگی کا ہے کوئی ٹھکانا امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ اسیران کا قسم ہے، جو قیدی ہے ان کو رہائی دلانا امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ مدد کیجئے یا امام یقیناً محبت کی توہین ہوگی، کسی اور کو حال دل کیا سنانا امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ مدد کیجئے شخصیات اس کی نامی گرامی، فلک نے بھی جھک جھک کے دی ہے سلامی، جسے مل گیا پکاستانہ امام زمانہ مدد کیجئے امام زمانہ، امام زمانہ تمہیں دے رہا ہوں قسم ڈھونڈ لینا کہ آقا کے نقش قدم ڈھونڈ لینا، یہ کہہ کر کیا سوؤں کو روانہ امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ مدد کیجئے یا امام زمانہ، امام زمانہ بھلا کون دے
तुम्हारा करम मिल गया जो कनारा। सफीने की किस्मत तो थी डूब जाना। इमामे जमाना मदद कीजिए, इमामे कसम है तुम्हें इनकी उपता दुसलो, बिलाल और आमिर की फरियाद सुन लो। अकीदत है तुमसे बहुत वाले हाना। इमामे ज़माना मदद कीजिए।